Tehzeeb Saqafat, written by Kishwar Naheed. The speakers for this session are Kishwar Naheed, Hameed Shahid, and Masood Ashar. The moderator for this session is Ashfaq Saleem Mirza. Ashfaq Saleem Mirza is columnist, writer, poet, philosophical with an objective eye on a flair for writing. His first monograph was on Qawwali, written in 1970s, and was received with enthusiasm by readers of Sufi inclinations. Since then, he has remained an avid follower of literary classic as well as keen observer of social developments across cultures. Mirza has been able to blend poetry with philosophy with relative ease. Over to Ashfaq Saleem Mirza. का तारुफ नहीं कराया मसूद अशर साहब शामिल हैं ये एक मिनट बताने तो दो बहुत से लोगों को पता नहीं कि तुम इतने मशहूर हो हाँ एक उम्र तक इमरोज अखबार निकालते रहे उसके एडिटर रहे अब मिशल जो इदारा है किताबें छापने का जो हमें नहीं मिलती वो भी छापते हैं और बहुत अच्छी किताबें होती हैं मुझे उनको यहाँ देख कर बड़ी ढारस बंधी है आपको देख कर हमें बड़ी ढारस बंधी है कि जहाँ हम कुछ रुकेंगे इधर उधर होंगे आप हमारी मदद कर देंगे क्योंकि सकाफत का मसला ये बड़ी टेढ़ी खीर है और किश्वर पर बोलना उससे ज़्यादा टेढ़ी खीर है क्योंकि दोस्तों की किताबों पे तबसरा करना या उन पर कुछ कहना बहुत सारी बदयानती से काम लेना पड़ता है और मतलब ये होता है कि आपने उनकी तारीफ करनी है मसला ये हमारे यहाँ सकाफत का बहुत ही जो कॉन्सेप्ट है ताकुल है वो एक अजीबोगरीब ताकुल है हमारे यहाँ सकाफत का मतलब ये समझा जाता है कि कोई पुराने ढंग की चीज़ें कोई पुराने गाने पुराने लोकगीत पुराने लिबास पुराने नाच नाच तो अब कोई कदीम चीज़ हो गया लेकिन पुराने पुराने में ठीक थे वो और इसमें इंसान अब नया तो कुछ हमने दिया नहीं कि उस पर बात करें कि हमारी नई सकाफत क्या हालांकि इंसान के हाथों जो कुछ तरतीब पाता है जो उसकी मेहनत से तरतीब पाता है जो उसके जिस्म से माइंड से तरतीब पाता है वो सब सकाफत का हिस्सा होती है अब हमने या तो पुरानी सकाफत को देखते हैं या फिर हम आसमानी सकाफत को देखते हैं और इन दोनों पर हमारा बल्कि आसमानी सकाफत पर हमारा ज़्यादा आजकल इन्हसार हो रहा है उसके लिए एक पुरानी किताब है बहिश्ती देवर उस वो बड़ी रानमा किताब है और लोग उसको पढ़ पढ़ के अब भी जन्नत की राह देखते हैं और उसकी तरफ रवाना हो जाते हैं और अब उससे तो और भी आसान तरीका हो गया कि ख़ुदकुशी जो है जो बम्बार हैं ख़ुदकुश बम्बार उन्होंने तो एक सेकंड में अपनी राह ढूंढ ली है अब किश्वर ने ये किया है कि अब किश्वर क्या करती है इस टेढ़ी खीर में ये इस छोटे से यानी कि जो एक दायराकार है उसमें किश्वर क्या करती है किश्वर स्वाय जो हमारे पसमानदगी के निशान हैं जहाँ जहाँ उसने मुख्तलिफ रंग देखे उनकी निशानदेही करती गई करती करती अच्छा यहाँ कोई नज़रियाती बहस नहीं इस किताब में आप ये मतवक्को ना रखें कि यहाँ कोई नज़रियाती बहस होगी किश्वर कोई फिलोसॉफिकल आइडिया पेश कर रही होगी कोई कॉन्सेप्चुअल आइडिया व्हाट इज़ कल्चर व्हाट इज़ सिविलाइजेशन शी हैज जस्ट एनुमरेटेड वेरियस शेड्स ऑफ कल्चर इन पाकिस्तान और मैं अक्सर ये बात बार बार दोहराता हूँ और कहता हूँ कि जिसे हम डॉक्टर हमारे कुदरतुल्ला फातमी साहब ने उन्होंने कल्चर पे बहुत लिखा जो पुराने लोग यहाँ बैठे उनका नाम जानते होंगे वो कहते थे कि हमारे कल्चर के हज़ार रंग हैं मतलब हमें डाइवर्सिटी ऑफ कल्चर है पाकिस्तान में मैं इंग्लिश में एक आर्टिकल लिखा था उसका एक जुमला मैं दोबारा दोहराता हूँ यहाँ एक्चुअली डाइवर्सिटी ऑफ कल्चर इज़ इकोनॉमिक डिस्पैरिटी जितनी आपके यहाँ इकोनॉमिक डिस्पैरिटी होगी मुख्तलिफ खित्तों में उतने आपने कल्चर के रंग देख लीजिए आप
اور وہ آپ کو اس شکل میں نظر آئیں گے، ایک کے بعد دیکھ رہے، ایک کے بعد دیکھ رہے، ایک کے بعد دیکھ رہے. اتنے موضوعات کشور نے اس کتاب میں کور کیے ہیں، ہمارے لباس، ہمارے رنگ، ہمارے خوراک، ہمارے کھانے، ہمارے دہشت گرد شاید کشور بھول گئی ہے، اور وہ بھی ہمارے کلچر کا حصہ ہے، وہ بھی ہمارے کلچر سے پھوٹا ہے، اور وہ بھی ہم نے اپنے مشرق وسطی سے جو کلچر وابستہ ہے اس سے لیا ہے. وہ ہمارا دیسی کلچر سے پیدا ہونے والی چیز نہیں تھی، اور وہ بھی ایک دساور سے یعنی کہ داخل کی ہوئی شے ہے. تو یہ ایک بنیادی اس کا مطلب میں نے آئیڈیا دے دیا ہے. اور اب یہ ہمارے دوست بیٹھے ہیں، پہلے میں حمید شاہد صاحب سے کہوں گا کہ وہ بات کریں. بہت شکریہ جی. آپ نے درست کہا شروع میں کہ یہاں کوئی نظریاتی مباحث نہیں ہے، لیکن یہ کتاب کیوں پڑھنی چاہیے؟ یہ ثقافت اور تہذیب کے ریفرنس ہے جو کشور ناہید بات کر رہی ہیں. آخر اسے کیوں پڑھا جائے، اسے کیوں دیکھا جائے؟ اس لیے دیکھا جائے کہ پاکستانی ثقافت اور تہذیب کے اندر خود ایک سب سے بڑا مظہر آپ کو کشور ناہید کی صورت میں نظر آتا ہے. پوری زندگی اس کی اس کلچر میں ڈھلی ہوئی ہے، اور اس کلچر کو بنانے میں جو اس نے تبدیلی لائے ہیں کلچر کے اندر، وہ کشور ناہید کی ذات ہے. ایک شاعرہ کی حیثیت سے، ایک ایکٹیوسٹ کی حیثیت سے، مظلوم لوگوں کی آواز بن کے، شہر شہر، گلی گلی، محلے محلے پھر کے، آپ دیکھیں بلوچستان کے دور دراز علاقوں میں یہ گئیں، یہ آپ دیکھیں کے پی کے دور دراز علاقوں میں گئیں، اور ان ساری جگہوں کے حوالے سے یہ جو بات کر رہی ہیں، یہ بہت اہم ہو جاتی ہے ہمارے لیے. یہ کہ اس لیے کہ یہ ان کا اپنا تجربہ ہے، جو کچھ اس کتاب کے اندر موجود ہے یہ ان کا اپنا تجربہ ہے، ذاتی تجربہ ہے. انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اپنے وجود پہ برتا ہے، اور اس کے بارے میں انہوں نے آواز بلند کی ہوئی ہے. تو لہٰذا میرے لیے یہ کتاب اس لیے اہم ہے کہ یہ کشور ناہید کی لکھی ہوئی کتاب ہے. دوسری بات سمجھنے والی جس کی طرف ابھی ذکر کر رہے تھے مرزا صاحب، یہ جو کلچر ہے اس کے بارے میں فیض صاحب نے کہا تھا کہ کلچر زندگی سے کوئی الگ چیز نہیں ہوتی. کلچر داخلی طور پر آپ کی اقدار کا نام ہے، اور ظاہری طور پر آپ کے طریقے زندگی کا نام ہے. اب آپ کہہ سکتے ہیں بھائی ہم تو بہت کچھ باہر سے لے رہے ہیں، ادھر سے لے رہے ہیں، کچھ وہاں سے کہہ رہے ہیں، ہمارا اپنا کچھ نہیں ہے، ہمارے پاس پیسے نہیں تھے اس لیے ہم نے کوئی کلچر بنا لیا، جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے، جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں ان کا بھی کچھ نہ کچھ کلچر بن جاتا ہے، اور اس میں بہت ساری چیزیں کام کر رہی ہوتی ہیں. آپ کا جغرافیہ کام کر رہا ہوتا ہے، آپ کا جو علاقے ہیں وہ آپ کا کام کر رہے ہوتے ہیں، آپ کی زبان کام کر رہی ہوتی ہے، آپ کے ایک دوسرے کے ساتھ ملنے کے طریقے کام کر رہے ہوتے ہیں، آپ کی ضرورتیں بھی کام کر رہی ہوتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو اس لیے سبت احسن نے کہا تھا کہ ہر تہذیب کی اپنی ایک شناخت ہوتی ہے، ایک شخصیت ہوتی ہے، اور اس شخصیت کے کچھ پہلو دوسری تہذیبوں کے ساتھ مل سکتے ہیں، لیکن اس کے ملنے کا یا ایک دوسرے سے وہ لے سکتے ہیں، لیکن اس لین دین کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کا اپنا چہرہ نہیں ہے اس تہذیب کا. سو اس تہذیب کے اس چہرے کو تلاش کرنے کے لیے کشور ناہید نے یہ ہمارے سامنے کتاب لکھی. اب دیکھیے انہوں نے طریقہ کار کیا اختیار کیا، انہوں نے مختلف عنوانات قائم کر دیے، اور عنوانات قائم کرنے کے بعد سب سے پہلا کام انہوں نے کیا کہ اپنے پاکستان کی سیاسی تاریخ کو آپ کے سامنے رکھا. پاکستان بنتا ہے تو ہمارے ہاں کیا کچھ ہوتا ہے، کیا اکھاڑ پچھاڑ ہوتی ہے، کہاں کے لوگ کہاں آ کے بستے ہیں، ان کی وجہ سے جو مقامی لوگ ہیں وہ کیسے تبدیل ہوتے ہیں. تو یہ سب سے پہلا حصہ انہوں نے اس کے اوپر کیا. پھر اسے وہ قیام پاکستان سے لے کر تقسیم پاکستان تک، پاکستان ٹوٹنے تک لے کے آئی ہیں، اور اس ٹوٹنے کے اثرات کو بھی ہمارے سامنے وہ لے کے آتی ہیں. اب یہ دیکھیے اس کے بعد دوسری چیز جو بہت اہم ہے، جس کی طرف سبت احسن صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ بھائی آپ کا جو لٹریچر ہے یہ بھی بنیادی طور پہ آپ کی تہذیب اور ثقافت کا مظہر ہوتا ہے، کیونکہ یہ بھی اس کے اثرات مرتب کرتا ہے. جو لکھنے والا ہے وہ اس معاشرے کے اندر رہ رہا ہوتا ہے، وہ اس سے کوئی الگ چیز نہیں ہوتا.
سو اس کے اوپر جو اثرات پڑ رہے ہوتے ہیں وہ انہیں قلم بند کر رہا ہوتا ہے اور وہ انہیں آپ کو لوٹا رہا ہوتا ہے. تو لہٰذا یہ ایک طرح کا ایکسچینج ہے جو ہو رہا ہوتا ہے تہذیبی سطح پہ. تو اب دیکھیں کہ اس ادبی منظرنامے کا یہ خود حصہ رہی ہیں, تو کیسے کیسے لوگوں کو یہ یاد کر رہی ہیں. ذرا آپ کتاب پڑھیں گے تو آپ لطف اٹھائیں گے کہ وہ لوگ کیسے رہ رہے تھے اور ایک دوسرے کے ساتھ ان کے زندگی کے ان کے ساتھ ملنے کے ان کا طریقہ کار کیا تھا. پھر آپ دیکھیے وہ فنون لطیفہ کی طرف آئیں, تو فنون لطیفہ میں یہ ہر شعبے زندگی کو ہر یعنی فنون لطیفہ کے ہر شعبے کو ذکر کر رہی ہیں جن لوگوں کا یہاں پہ ذکر بھی نہیں اب ہو رہا. انہیں یہ تلاش کرتی ہیں اور تلاش کرنے کے بعد وہ انہیں آپ کے سامنے تفصیل سے بیان کر رہی ہیں. تاریخی عمارتیں ہیں, بین الاقوامی جو رابطے ہیں ہمارے اس کے اوپر انہوں نے بات کیا ہے, تھیٹر پہ بات کیا ہے, فلم کے اوپر یہ بات کر رہی ہیں, مزارات پہ بات کر رہی ہیں. یہ جو کلچر اور تہذیب ہے, بے شک ہم ہمارے مذہب کو چونکہ ہم نے ان پڑھوں ان پڑھ مولویوں کے اور جاہل ملا کے حوالے کر دیا ہے, تو ہمارا جو مذہب ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسے آپ ایک گالی بنا دیں. انہوں نے اس میں بتایا ہے کہ جو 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 ہمارے وہاں پہ ہمارے مزارات اور مقامات ہیں ان کے ہاں وہاں پہ کیسا اچھا کلچر بھی رہا ہے کہ قوالی کا پورا ایک کلچر ہے, لوگ بیٹھتے سما کے محفلیں منعقد ہوتی. تو یہ پورا ایک ریفرنس انہوں نے یہاں پہ دیا ہے. پھر وہ پکوان کی طرف گئی ہیں تو اتنے کھانوں کے نام لکھے ہیں انہوں نے کہ حیرت ہوتی ہے. اور ساگ کی کئی کئی قسمیں, وہ کے پی کے کی طرف گئی تو پتہ چلا کہ ساگ ہی ان نے ایک لائن لگا دی ہے اس میں. اچھا یہ بہت ساری ڈشوں تو ہم نے ان کے گھر میں چکھی ہوئی ہیں کیونکہ یہ خود میں نے کہا نا یہ خود تہذیبی شخصیت ہیں اور ان کے ہاں ہم نے یہ سیکھا ہے کہ کیسے آپ مل کے بیٹھتے ہیں اور کیسے مکالمہ کرتے ہیں. تو لباس کے اوپر آپ دیکھیے بلوچستان کے اندر جاتی ہیں تو وہاں کی وہ گھیرے کی بڑی بڑی شلواروں کو وہاں پہ وہ دیکھ رہی ہیں, ان کو شناخت کر رہی ہیں. جو مثلاً کے پی کے حوالے سے انہوں نے بڑی مزے کی بات کی کہ یہ جو ہمارے یہاں جو برقع آ گیا وہاں پہ یہ تو ادھر سے آیا, افغانی لے کے آئے, وہاں تو ہمارے یہاں سفید چادر تھی, وہ چادر اوپر کیا کرتے تھے. اس طرح انہوں نے بہت ساری چیزوں کو شناخت کیا ہے. یہ وہ مظہر ہیں ہماری تہذیب کے, ہماری ثقافت کے. دیکھیے جو ثقافت ہے یہ آپ کو کرنٹلی آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے تبدیل ہوتی ہوئی, یہ رنگوں کی طرح اچھلتی ہوئی کودتی ہوئی آپ کے سامنے سے گزر رہی ہوتی ہے ثقافت. اور تہذیب وہ ہے جو اس میں سے بچ جاتا ہے اور آپ کے ہاں مستحکم ہو جاتا ہے اور بیٹھ جاتا ہے اور آپ کے ہاں ایک ایسا مستحکم رویہ ہو جاتا ہے. ان کو بھی انہوں نے شناخت کیا, ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ایک اور مزے کا کام یہ کیا ہے کہ ہمارے ہاں جو خرابیاں دارائی ہیں ثقافتی سطح پہ ان کو بھی یہ نشان زد کرتی گئی ہیں کہ یہ ہمارے ہاں خرابی دارائی ہے. بہت شکریہ جی. دیکھیے ہمارے دوست نے جو بات کی تھی حمید صاحب نے تو اس پر کشور نے مجھ سے پہلا پوچھا تھا کہ آپ کو کتاب پڑھنے کے بعد کیا تاثر ہے. میں کہ یہ پاکستان کی تہذیب و ثقافت کا مختصر انسائیکلوپیڈیا ہے, یعنی کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو انہوں نے 1, 2, 3 کر کے انیمریٹ کیا اس میں. جہاں تک یہ ہے کہ کھانا پکانے کا تعلق ہے یا دوسرے, تو 8-10 قسم کی تو روٹیاں ہی بناتی ہیں کشور, بادام کی روٹی نہیں نہیں تو یہ تو بتایا آپ نے کتاب میں. میں کتاب میں اسی حوالے سے بول رہا ہوں, انہوں نے جب بتایا تو آپ نے کوئی اعتراض نہیں کیا, اب میرے بات پہ آ گئے. اچھا بات یہ ہے کہ میں زیادہ بات کروں گا تو پھر اور رولا پڑ جائے گا تو میں مسعود اشر صاحب سے کہوں گا وہ پہلے بات کر لیں, میں بیچ بیچ میں کچھ بولتا جاؤں گا. اس لیے کہ اصل میں یہ موضوع آپ کا ہی ہے, ثقافت اور تہذیب, جس پر جتنا آپ نے لکھا ہے اور جتنا آپ نے اس پر غور کیا ہے میرا خیال ہے کسی نے نہیں کیا. اگرچہ بات تو کس پر اور کتاب کے بارے میں ہو رہی ہے لیکن آپ نے ایک ایسی بات کی ہے جو اگر میں اس کے ذکر بھی کر دوں, آپ نے ڈائیورسٹی آف کلچر کا جو ذکر کیا اس کو آپ نے اکنامک ڈسپیریٹی کے ساتھ لگا دیا. میرا خیال ہے اتنا زیادہ آسان کام نہیں ہے اس طرح آسانی سے اس کر دینا. سندھ میں سندھ کا کلچر اور ہمارا فرنٹیئر کا کلچر یا ہمارا لاہور کا کلچر یا پنجاب کا کلچر, اس میں کلچر میں ڈسپیریٹی کی وجہ نہیں ہے,
اس کی وجہ یہ ہے کہ اس علاقے کا اپنا کلچر ہے، جیسے کشور نے اس پہ باقاعدہ جس پر ڈسکس کیا ہے کہ وہ سندھ کا ایک کلچر ہے، اس کلچر میں غریب بھی شامل ہے امیر بھی شامل ہے، پنجاب کا کلچر ہے اس پہ امیر بھی شامل ہے غریب بھی شامل، ٹھیک ہے کہ غریب اور امیر کے درمیان ایک فرق ہے اور وہ کلچر کا بھی فرق ہوتا ہے، وہ ہر صوبے میں ہوتا ہے، لیکن میرا خیال یہ ہے، آپ مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں، مجھ سے زیادہ آپ جانتے ہیں، لیکن میرا یہ خیال ہے. اچھا لیکن اب جب میں کتاب کی بات کرتا ہوں اس پہ تو پھر یہ تو موضوع ہی الگ ہے. کشور نے ایک جسے کہتے ہیں نا کہ دریا کو کوزے میں بند کر دیا ہے، اور جیسے کہ ابھی حمید شاہ صاحب نے کہا کہ چونکہ کشور شروع سے لے کے اب تک ان تمام پہلوؤں کے اندر خود رہی ہیں اور اس کو جانتی ہیں، اس کو ساتھ بڑھتا ہے، مثلاً یہ نیشنل سینٹر میں ڈائریکٹر رہیں، اس میں ہر ایک سے ان کا تعلق رہا، کسی ایک کلچر سے کے ساتھ نہیں، ہر کلچر کے ساتھ ان کا تعلق رہا، پھر اس کے بعد آرٹس کونسل کے یہ ڈائریکٹر بڑھ رہی ہیں، ان کے ساتھ تعلق رہا، پھر جیسا کہ ابھی حمید شاہ صاحب نے کہا کہ یہ جو ایک جگہ کی رہنے والی نہیں ہیں، یہ ہر صوبے کو جانتی ہیں، ہر جگہ پڑا ہے، تو اس لحاظ سے انہوں نے جو کچھ بھی لکھا ہے وہ بالکل ایسا ہے کہ ہم پڑھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارے یہاں کیا کچھ ہے اور کہاں کہاں کیا ہے. اور اس میں میں پھر وہی بات کروں گا کہ اس میں ڈائیورسٹی بھی نظر آ جاتی ہے کہ کہاں کس طرح کپڑے پہنے جاتے ہیں، کس طرح بات کی جاتی ہے، کس طرح کھانا پکایا جاتا ہے، کس طرح رہن سہن کا جو طریقہ ہے، تو وہ جس طرح کشور نے بہت باریک بینی سے اس کا مطالعہ کیا ہے وہ سارا مطالعہ اس کتاب کے اندر آ جاتا ہے. اس لیے ہمیں یہ کتاب اس لیے پڑھنا چاہیے تاکہ پاکستان کے اندر جو ہمارا کلچر ہے، اب یہ تہذیب اور کلچر کی جو بحث ہے یہ مرزا صاحب زیادہ اچھے طریقے سے بیان کر سکتے ہیں، لیکن یہ کہ یہ میں تو صرف کلچر کی بات کروں گا، یہ ہمارا کلچر ہے. تہذیب تو ایک بڑا پروسیس ہوتا ہے، پورا پروسیس ہوتا ہے، کہاں سے چلا، کیسا ہوا کہ ہمارا انڈس کلچر کیسا ہے، فلاں کلچر کیسا ہے، لیکن ہماری ثقافت کو جتنا غور سے کشور نے دیکھا ہے اور جس انداز سے اس کا مطالعہ کیا ہے، اس کو انہوں نے پورے انداز سے بیان کر دیا ہے ہر چیز کا، حتیٰ کہ یہ دیکھیے کہ انہوں نے مردوں اور عورتوں کے بارے میں بھی الگ الگ غور کیا ہے کہ ہمارے مرد کیسے ہیں، ہماری عورتیں کیسی ہیں، ہماری عورتوں کو مردوں نے کس طرح رکھا ہے، اپنے ماتحت بنا کے رکھا ہے، اور عورتوں نے کس طرح سلوک کیا ہے. پھر آج جو عورت اب باہر نکل کے آئی ہے اور اپنا حق مانگ رہی ہے اور اپنا حق حاصل کر رہی ہے اپنے زور بازو سے بغیر مرد کی مدد کے، یہ ایک بہت بڑی بات ہے جو کشور نے، اس لیے کہ کشور خود اس میں شامل ہیں، لہذا کشور نے اس کا بہت اچھے طریقے سے ذکر کیا ہے. اور یہ ہمارا آج کا، اگر آپ دیکھیں ہمارے کلچر کا سب سے بڑا جو امپورٹنٹ جو پہلو ہے ہمارا، وہ عورت کا باہر نکلنا ہے، عورت کا اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا ہے، اور عورت نے جو آواز اٹھائی ہے مرد کی طاقت کے بغیر، کشور چونکہ خود بھی اس میں شامل رہی ہے، لہذا کشور نے اس کتاب میں بہت اچھے طریقے سے بیان کیا. جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ اس میں کوئی نظریاتی طور پر یہ نہیں کہا گیا کہ واٹ از کلچر، واٹ از سویلائزیشن، انہوں نے ایک فوٹوگرافک ہمیں امیج جو ہے نا وہ پیش کرتی گئی ہیں. اب میں صرف کشور سے پہلے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ جب انہوں نے یہ کتاب لکھی تو ان کا مطمع نظر کیا تھا کہ کس آبجیکٹیو کے تحت انہوں نے یہ کتاب لکھی؟ شکریہ مرزا صاحب. اصل میں بات یہ ہے کہ میرے ذہن میں یہ بہت دن سے تھا، لیکن اس دفعہ پاکستان کی 14 اگست کو اور 23 مارچ کو ہمارے جرنلسٹوں نے کھڑے ہو کے سوال کیا ہمارے ایم این ایس سے اور ہمارے ایم پی ایس سے، یہ بتائیے قرارداد پاکستان کس نے پیش کی تھی، اور کوئی شخص نہیں بتا سکا کہ قرارداد پاکستان کس نے پیش کی تھی. پھر ان سے پوچھا گیا 23 مارچ کو یوم پاکستان کیوں کہتے ہیں، کہ کوئی نہیں بتا سکا کہ 23 مارچ کو یوم پاکستان کیوں کہتے ہیں. تو یہ وہ لوگ ہیں جو سو کالڈ پڑھے لکھے ہیں اور جو ہمارے سر پہ حکومت کر رہے ہیں. پھر یہ کہ کسی نے نہیں یہ بتایا اس چیز کو کہ آخر گرداسپور پاکستان میں کیوں نہیں رہا، اور آخر گرداسپور کیوں چلا گیا ہندوستان میں. پھر یہ نہیں بتایا گیا کہ آخر کیا وجہ تھی کہ پاکستان کے علاقوں میں
पाकिस्तान के साथ रहने के लिए मशरक़ी पाकिस्तान क्यों तैयार नहीं हुआ, कोई नहीं, किसी ने नहीं लिखा कि हमने एक भी मीटिंग इस पाकिस्तान में नहीं की थी। हमने उनको फ़ौज में लेते हुए कह देते थे कि इनके तो सीने पतले पतले छोटे छोटे हैं, इनके तो कद ऊंचे नहीं हैं, इनको हम कैसे फ़ौज में ले सकते हैं, हम जेलम के जवान इसमें शामिल होते हैं, इस किस्म की बातें मैं वहाँ 71 से पहले सुनती आई थी। और फिर जब मैंने 71 से पहले 3 महीने पहले बंगाल का दौरा किया और बंगाल में मैंने जो कुछ एट्रॉसिटीज़ देखी, बूढ़ी गंगा के सामने बैठी हुई 7-7 महीने की प्रेग्नेंट 12-13 साल की लड़कियां देखी, तो ये सारी चीज़ें मेरे अंदर जमा थी। तो जब मुझसे अमीना ने और फहमीदा ने दोनों ने बैठ के मेरे साथ लंबी चौड़ी डिस्कशन की और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की सकाफत पे, जैसा कि मिर्ज़ा साहब ने कहा, जमील जालबी ने और डॉक्टर क्या नाम है उनका, कुदरतुल्लाह ने बहुत बातें की हैं और इतनी बातें की हैं कि पूरी किताब पढ़ने के बाद पता नहीं चलता पाकिस्तान का कोई कल्चर है, बिल्कुल नहीं पता चलता। अगर है तो क्या है, क्यों है, कोई जब पजामे की बात करता है कोई छोटी मोड़ी के पजामे की बात करता है, कोई चौड़ी मोड़ी के पजामे की बात करता है, कोई पता नहीं चलता कि पाकिस्तान में लोग रहते किस तरह हैं। मसलन ये कि जब मैं लिख रही थी तो किसी ने मुझे पूछा क्या लिख रही हो, मैंने कहा सिंध में आम से चावल खाए जाते हैं। हैं, चावल से आम खाना आम बात है, कुहाट में और लाड़काना में अमरूद के साथ रोटी खाना आम बात है, लेकिन हम कभी देखे हों? हम तो अगर देखते हैं तो उनको देखते हैं जो कह रहे होते हैं कि पहले घी डालें और फिर लहसुन अदरक डाल दें और उसके बाद पकाने के लिए बैठ जाएं। ये चीज़ें जो चीज़ें हमारी ज़िंदगी में हैं हमने उनको कभी शामिल ही नहीं किया। तो मैंने कहा एक ये भी हो सकता था कि मैं तसलसल से लिखती, लेकिन तसलसल से लिखने का मतलब ये होता कि ये कोई चीज़ आपके हाथ ना आती। मैंने सब चीज़ों को अलग अलग बाँट के लिखा और उन पर न सिर्फ मुझे मालूम था, मैं गई थी, मैं दोबारा गई और फिर बहुत से लोगों से उनसे मिली जो वहाँ के लोग थे। मसलन एक अजीबोगरीब है, मुझे शायद याद आ जाए, वो मुझे उसने बताया था मरियाना ने कि वो सुभाष चंद्र बोस आए थे और वो काबुल जाने से पहले पेशावर के ताजमहल होटल में ठहरे थे। मुझे नहीं पता था, किसी भी आपको नहीं पता होगा कि पेशावर में एक ताजमहल होटल था, वो सिर्फ इसलिए आज तक मशहूर है कि वहाँ पे काबुल जाने से पहले सुभाष चंद्र बोस ठहरे थे। किसी ने भी ये तस्करा नहीं लिखा कि जितने गवर्नमेंट सर्वेंट्स आए थे वो कैसे आए थे, वो कैसे सेफ आ गए थे, उनके लिए बाकायदा ट्रेनें चलाई गई थी और पाकिस्तान मुसलमानों से पूछा गया था कि आप में से जो जो पाकिस्तान जाना चाहता है वो अपना नाम लिखवा दे, अपनी फैमिली का नाम लिखवा दे और ट्रेनों में बैठ जाए जाके ट्रेन, और जो नहीं जाना चाहता वो वहीं रहे। ये सारी इतनी छोटी छोटी बातें हैं लेकिन ये बड़ी बड़ी बातें कैसे बन गई, इसलिए कि हमारे पास फिर एम एन एज ऐसे आते हैं जिन्हें यही नहीं पता कि पाकिस्तान की करारदाद किससे पेश की थी। अब बाकी बातें करें फिर और बातें बताऊँगी। मसूद अशर साहब ने कहा है कि कल्चर जो होता है उसमें वो रंगारंगी, बावजूद इसके कि उसमें परतें होती हैं फिर भी उनमें अपनी एक रंगारंगी मौजूद होती है। मेरे ख़्याल में उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है, जो वर्ल्ड सिविलाइजेशन और कल्चर डेवलपमेंट है उसमें ये बात बताई गई है कि मैं आपको छोटी सी मिसाल से वादे करता हूँ। 1848 से पहले जर्मनी में 350 प्रिंसडम थी, छोटी छोटी रियासतें, एक फेडरल जर्मनी बनने से पहले, और उनके अपने रंग ढंग थे, अपने सिक्के थे, अपनी चुंगियाँ थी, अपने रस्म व रवाज थे। लेकिन जब एक नेशन स्टेट बन जाती है तो बहुत सारे लिबास भी एक हो जाते हैं, बहुत सारी इकोनॉमिक रंग ढंग भी ऐसे हो जाते हैं, बहुत सी चीज़ें भी, रस्म वसाइल, हर चीज़ जो है वो लिबास भी है। वैसे जैसे जापान में एक ज़माने में किमोनो पहना जाता था, अब वो सारे सूट पहनते, वो एक रवायती लिबास के तौर पर। कभी कभी की बात काट रही हूँ, किमोनो आज भी जब उनकी सालगिरह होती वो है, मैं कहता हूँ रवायती तौर में, मैं उसको बयान कर लेने, मैं ज़रा बयान कर लेने दें मुझे, रवायती तौर पर वो अभी भी पहना जाता है। मैं इसलिए कह रहा हूँ किश्वर की मौजूदगी में मैं डरता था इस फंक्शन से बहुत ज़्यादा।
مجھے زندگی میں ایسی یعنی کہ کہتے کٹھن راستہ کبھی مطلب واسطہ نہیں پڑھا جو آج پڑھا ہوا ہے. اچھا وہ میں ان کو کاٹ بھی نہیں سکتا, ویسے مذاق میں کاٹ لیتا ہوں کبھی کبھی. وہ بات یہ ہے, اچھا اس وقت وہ ساری چیزیں نیشن جب اسٹیٹ بن جاتی ہے, ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہوا کہ ہمارے اسٹیٹ پہلے بنی نیشن بعد میں. ہم اسٹیٹ نیشن, ہم نیشن اسٹیٹ نہیں ہیں ابھی تک. وہ نیشن اسٹیٹ کا کانسیپٹ جو ہمارے ہاں نہیں آیا, تو یہ ایک ہمارا کلچرل کا نہ ہونے کا, کیونکہ جب بورژوائفیکیشن ہوتی ہے, جب کیپٹلزم آتا ہے, تو اس کی وجہ سے وہ ایک مونولیتھک کلچر جو ہے وہ ڈیولپ ہو جاتا ہے. ہمارے ہاں وہ ابھی کئی پرتوں میں وہ کلچر جو ایگزسٹ کر رہا ہے. تو اس کا میرا کہنے کا مطلب یہ تھا. تو میں یہ سمجھ اس میں اب حمید شاہ صاحب کوئی بات کر لیں. میں ذرا سی ایک بات کہہ دوں, آپ جو کہہ رہے تھے کلچر کا, آسٹریا اور جرمن کا ایک کلچر ہے, دونوں ایک ہی طرح کے کھانے کھاتے ہیں, ایک ہی طرح کے لباس پہنتے ہیں, لیکن زبان دونوں کی الگ ہے. انہوں نے کہا کہ ہم کو اس طریقے سے نہیں قبول کرنا تھا. تو ہر جگہ ویریشنز ہیں. آپ ساؤتھ انڈیا میں چلے جائیے, ساؤتھ انڈیا والے ہندی نہیں جانتے اور اس بات پہ فخر کرتے ہیں کہ ہم ہندی نہیں جانتے اور ہندی نہیں بولتے, اور ملیالم کی جو ہیں اور کنڑ کی جو فلمیں ہیں وہ بامبے کی فلموں سے زیادہ چلتی ہیں. تو ایک کلچر ہونا ضروری نہیں ہے. دیکھیے ایک کلچر ہونا ضروری نہیں ہے. دیکھیے کشور, یہ جو بحث ہے نا, یہ بحث جو ہے نا یہ بڑی طول پکڑ جائے گی. آپ یہ جانتی ہیں بڑی اچھی طرح, اور مسعود اشر صاحب بھی جانتے ہیں, یہ جو آسٹریا کا اور جرمنی کا کلچر ہے, یہ ایک ہولی رومن پائر اور ہیبسبرگ فیملی کا کلچر تھا, اور وہ ان کا ایک ہونا لازمی تھا اس وقت. اور جب وہ جدا ہوئے ہیں تو زبان اب بھی وہاں پر, اب جرمن زبان آسٹریا میں بولی جاتی ہے اور جرمنی میں بھی بولی جاتی ہے, لیکن ان کے اپنے کچھ کلچر ویریفیکیشن. اس پہ بہت لمبی گھنٹوں بحث ہو سکتی ہے, دیٹ آئی کین ڈو ایون ناؤ, لیکن میں اس پہ پڑھنا نہیں چاہتا. ہاں جی, میں اس لیے حمید صاحب سے کہتا ہوں کہ وہ میں تو صرف ایک چھوٹی سی بات کہنا چاہتا ہوں, وہ طالب علمانہ سی بات. ابھی آپ نے جیسے کہا کہ ہمارے ہاں ایک کلچر تھا اور اس کے بعد پاکستان بنا, تقسیم ہو گئے, تو ایک ہمارا یہاں, تو میرے ذہن میں ایک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آ رہی تھی, اس میں کہا گیا ہے کہ لوگ کانے ہیں, سونے کی کانے, ان میں سے جو اسلام سے قبل اچھے تھے وہ اس معاملے میں اب بھی اچھے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ بننے کے بعد, تقسیم کے بعد بھی یہاں جو اچھا ہے, پہلے جو اچھا تھا وہ اب بھی اچھا ہے. اور اس کے معنی یہ ہیں کہ بیسیکلی کلچر جو ہے وہ اچھائی کے ساتھ وابستہ ہوتا ہے. مذہب نے سب سے پہلے قبول کسے کیا؟ اس کی زبان کو, ان کے لباس کو. ایسا نہیں ہے کہ آتی انہوں نے کہا ہے کہ یہاں کا جو زبان ہے اس کو تبدیل کر دو. تو اس لیے یہ جو تقسیم کے ساتھ ہم یہ کہہ دیں کہ جناب ہمارا کوئی کلچر کو ہے وہ تبدیل ہو گیا, ایسا نہیں ہے. یہاں اس علاقے کا جو لین دین تھا, یعنی اسے یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہندوانہ کلچر ہے جی ہم اس چھوڑ دو. نہیں, یہ زمین کا ہے بھائی, اسے ایز سچ مذہب کو بھی قبول کرنا ہوگا, ہمیں بھی قبول کرنا ہوگا کہ یہ زمین سے اگا ہوا ہے, اور یہ روایت ہے مذہب کی کہ وہ اسے قبول کرتا ہے. ایک تو بات یہ ہے. دوسری بات یہ کہنا کہ جناب جب مارکیٹ جو آتی ہے, اور مارکیٹ چونکہ اس میں سب برانڈ ایک جیسے ہوتے ہیں, تو ہم سب ایک جیسے پہننے شروع کر دیتے ہیں, تو اس میں سے کلچر غائب ہو جاتا ہے. تو بھائی یہ جو برانڈ آتے ہیں, یہ سب سے پہلے آپ کی کلچر کے مظاہر لیتے ہیں کہ بھائی آپ کی جو رلی ہے وہ کہاں ہے, آپ کے جو آپ نے چادر پہنی ہے وہ کس رنگ کی ہے, اسی کو وہ لے کے وہ آگے چل رہے ہوتے ہیں. وہ تو آپ کو یوز کر رہے ہوتے ہیں, وہ اسی کلچر کا بیسیکلی اسی کو یوز کر کے وہ پھر آپ کو لوٹا رہے ہوتے ہیں. اور ایک وقت آتا ہے کہ یہ جو ایک یکسانیت ہے اس سے اوب جاتا ہے آدمی, اور وہ یہ واپس آتا ہے اسی کلچر کی طرف, بالکل ایسے ہی جیسے آپ آج کے تیز میوزک والے گانے سن سن کے فوراً آپ ٹیون کرتے ہیں اور ایک پرانے خوبصورت گیت کو سننا چاہتے ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ ایک منٹ رہ گیا نا, ہاں بس ایک منٹ, اس کو بڑا وقت ہے, وائنڈ اپ کر رہے ہیں, وائنڈ آدھا گھنٹہ پڑا ہے ابھی, بڑا ٹائم پڑا ہے, ایک گھنٹہ اس میں. اچھا اچھا ٹھیک ہے.
ठीक है, है। देखिए बात ये है, मैं समझा आधा घंटा। एक बात ये है कि जो हमीद शाह साहब ने बात की है ना, हमारी जो तफरीक है सकाफ़ती सतह पर बर सगीर में, वो मजहबी तफरीक की वजह से है। हमारे यहाँ देखिए जो मौसमी कल्चर हैं या जग्राफियाई कल्चर हैं वो एक हैं, लेकिन हमें उनमें हिंदुओं का नाम दिया हुआ है। मसलन बैसाखी का क्या मतलब है, बदला दी उड़ गई राखी और जट्टा आई बैसाखी, यानी जब वो गंदम के उड़ाने का वक्त आता है तो। लेकिन हुआ क्या है, हमने कहा ये फंक्शन ये त्यौहार भी ये हिंदुआना है, बसंत मौसमी त्यौहार है, हम उसको भी हिंदुआना रंग दे दिया। तो मेरा ख्याल ये है कि इस तफरीक को ख़त्म करने की भी ज़रूरत है। हाँ, आप मजहबी तफरीक को जारी रखें, उस पर आपको कोई इतराज़ नहीं, आप अपनी मज़हब की पाबंदी करें, लेकिन जो हमारे ज़मीन से फूटते हैं, जैसे हमीद शाह ने कहा कि वो जो ज़मीन से फूटे हुए कल्चर है ना, अच्छा अब वो भी बदलेंगे, ये नहीं कि वो कायम रहेंगे। अब मौसम में बदला दी राखी, अब वो इतनी मशीनें मशूने आ गई हैं कि उसकी ज़रूरत ही नहीं होती, आप एक बड़े गोदाम में जाके कारखाने में जाके उसको साफ़ कर लें, ये कर लें जी। क्या बेटे आज घंटा बाकी है? नहीं मिर्ज़ा, मेरे बच्चे अभी आज घंटा बाकी है, तो वो उसमें बताएंगे, आपसे सवाल जवाब भी करेंगे। अभी आज घंटा है, मैं उसको कर लूँगा। आई नो। तो जो ये हमारे फर्क तफरीक कायम रहेगी। तो मसूद साहब आप कुछ कहेंगे अभी? चलिए किश्वर, आप पहले कुछ पढ़ लें, कुछ पढ़ लें, बता दें, मैं उस मुताबिक पढ़ा दूं। बताओ क्या नहीं, क्या पहले सवाल बाद में होंगे, पहले किश्वर पढ़ लें। देखिए एक तरीका होता है ना, बीच बीच में सवाल शुरू कर लें, देर इज अ वे। हाँ जी, शुरू का हिस्सा के एक पैराग्राफ सुना देती हूँ, उसके बाद करेंगे। तारीख के औराक पलटते हुए देखती हूँ कि 15 जुलाई सन 47 को बरतानवी पार्लियामेंट ने बरे सगीर की तकसीम का बिल मंजूर किया। अब ये ज़रा नोट करने की चीज़ें हैं। 16 जुलाई को दारुल उमरा में मंजूर हुआ और 18 जुलाई सन 47 को बाकायदा एक्ट की सूरत में नाफिज हुआ। लॉर्ड माउंटबेटन ने तजवीज़ किया कि हिंदुस्तान पाकिस्तान दोनों 15 अगस्त को आज़ादी हासिल करें। कायद आज़म ने इख्तलाफ़ किया। 14 अगस्त को आज़ादी के ऐलान के साथ बरतानिया के बादशाह जॉर्ज छठम ने कायद आज़म को बतौर गवर्नर जनरल इख्तियार संभालने की मंजूरी दी। क्योंकि इसलिए गवर्नर जनरल हुए थे क्योंकि अभी आपका कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना था और कॉन्स्टिट्यूशन के बगैर आज़ादी नहीं होती। आप 1956 तक गवर्नर जनरल के मातहत रहे हो और उसका यहाँ पे कहीं हवाला हमारे यहाँ नहीं मिलता है। और 56 में जाके जब आइन बना था उस वक्त हमारे यहाँ आपको जब सदर बनता है गुलाम मोहम्मद बने और फिर तब आपको ये सारी चीज़ें मिलती। तो उसके बाद जो आता है कि हिंदुस्तान में, हाँ, 17 अगस्त 1947 को रेडक्लिफ ने दोनों मुल्कों की सियासी हदूद का ऐलान किया। वो हिंदुस्तान में से जाने की जल्दी में था क्योंकि उसे डायरिया हुआ था, ये मैंने नहीं लिखा। लॉर्ड माउंटबेटन के कहने पर गुरदासपुर को हिंदुस्तान में सिर्फ इसलिए शामिल किया गया था कि कश्मीर का ज़मीनी रास्ता हिंदुस्तान को गुरदासपुर के रास्ते से ही मिलता था और पंडित नेहरू ने इस पर इसरार किया था। ये चीज़ नहीं है आपके यहाँ। फिर इसमें आगे जाके मशरिकी पाकिस्तान 1971 तक पाकिस्तान का हिस्सा था। अलबत्ता ढाका को कभी पाकिस्तान के दारुल हुकूमत की हैसियत हासिल ना हुई। फौज और ब्यूरोक्रेसी के तजाद के बाइस बंगालियों ने अपना अलग मुल्क बनाने का फैसला किया। 16 दिसंबर 1971 को जनरल न्याजी ने हिंदुस्तानी फौज के सरबराह के सामने हथियार डाले। आज तक ये नहीं लिखा गया, ये लिखते हैं कि पाकिस्तानी फौजों ने हथियार डाल दिए। उन्होंने बंगाल की फौजों के सामने हथियार नहीं डाले थे, उन्होंने हिंदुस्तान की फौज के सरबराह के सामने डाले थे। ये बात नहीं बताया था, हमारे बच्चों को बिल्कुल ये बात नहीं बताई जाती। उसके बाद हम तीन ममालिक बन गए। बंगाल के सारे मशहूर गाने वाले भी वहीं चले गए। लेकिन बात यह कि
بنگلہ دیش بننے کے بعد انہوں نے قاضی نسل اسلام کا گیت اپنا ترانہ نہیں بنایا، انہوں نے ٹیگور کا گیت جو ہے اپنا قومی ترانہ بنایا. یہ بھی آپ کی ہماری کتابوں میں اس طرح کی چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو کہیں ہماری کتابوں میں نہیں ملتی، جو میں نے پہلے سے میرے پاس نوٹ کی ہوئی تھیں، لکھی ہوئی تھیں، تلاش بھی کی ہوئی تھیں، بحث بھی کی ہوئی تھی، مرزا صاحب میں بھی بات کی، آئی روان صاحب سے بھی بات کی، کیونکہ کتابیں میری مدد نہیں کر رہی تھیں. کتابیں تو یہ بتاتی تھیں کہ اتنے بندے بستے ہیں، اتنے بندے چلے گئے، اتنے بندے بستے ہیں، اتنے چلے گئے، پھر یہ بھی نہیں بتاتی تھیں کہ لوگ جو آئے تھے لوگ وہ کس طرح سے آباد ہوئے. جو لوگ اپنے پروفیشن کے لحاظ سے آئے تھے وہ تو اندرون پنجاب میں چلے گئے تھے، جو یہاں آئے تھے جس طرح اس پنجاب کے لوگ یہاں آئے تھے تو انہوں نے جو سکھ گئے تھے وہ یہ کہہ کے گئے تھے کہ اپنے گھروں میں تالے لگا کے تھوڑے دن بعد اسی واپس آ جانا ہے. یہ سوچ کے نہیں گئے تھے کہ یہاں پہ جو ہمارے گھر ہوں گے ان پہ قبضہ کر لیا جائے گا. بالکل اسی طرح سے جیسے 17 محمود غزنوی نے حملے اس لیے نہیں کیے تھے کہ اسے حملہ کرنے کا شوق تھا، وہاں سونا اتنا جمع تھا کہ 17 حملوں میں وہ سارا سونا لے جاتا اپنے گھر لے گیا تھا، واپس لے گیا تھا. تو اس طرح کی بہت سی باتیں ہیں جو چھوٹی چھوٹی بیچ بیچ میں میں نے لکھ دی ہیں اور بتا دی ہیں. یہ نہیں کہ میں جی کہیں سے بڑی لمبی ریسرچ کی، میں لمبی ریسرچ نہیں، میں نے اپنی زمین کی، اپنے ملک کی سرحدوں کے اندر جاتے ہوئے ریسرچ کی اور اس کا بتایا کہ کس طریقے سے ہے. مثلاً آپ آج بھی یہ ہے کہ ہمارے جتنے احمدی ہیں ان کو آپ مسلمان ماننے کے لیے تیار نہیں، ان کی نماز جنازہ پڑھنے کو تیار نہیں ہوتے. اسی طرح آپ کے یہاں کراچی میں جتنے ہمارے پارسی بستے ہیں ان کی جو جگہ تھی جہاں وہ مردے ڈالا کرتے تھے وہ جگہ ہی ختم ہو گئی ہے. وہ پریشان یہ ہو رہے ہیں کہ ہم اپنے مردوں کو کہاں ڈالا کریں، کیونکہ وہ ایک وہ تھی نہیں کیا کہلاتی ٹاور آف سائلنس، ٹاور آف سائلنس میں وہ رہا ہی نہیں. ٹاور آف سائلنس تبدیلی کلچر کی جو ہے نا، یہ تبدیلیاں آئی ہیں آپ کے یہاں. جو اب پارسی ہے وہ اس کی بیچ لگژری ہوٹل کا، اس کے پاس مردم شماری والے لوگ گئے ہیں تو انہوں نے کہا مذہب کا کھانا آپ کا کہاں ہے؟ انہوں نے کہا میں تو پارسی ہوں. انہوں نے کہا وہ کیا ہوتا ہے؟ یہ تبدیلیاں ہیں جو آپ کے ملک میں آ گئی ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ ایسی تبدیلی بھی آئے گی کہ شیعہ سنی سے پوچھے گا تم کون ہو اور سنی شیعہ سے پوچھے گا کہ تم کون ہو، کیونکہ یہ ہمارے ہاں صورت حال ہو رہی ہے. بتائیے آپ. اچھا پھر یہ کہ جب میں پھولوں پہ کتنی آسان بات تھی کہ میں پھول پہ یہ لکھ لوں. میں نے پتہ نہیں لاہور اور اسلام آباد کی ساری نرسریز میں گئی اور وہاں پہ جانے کے بعد پھولوں کے نام کے علاوہ یہ کہ کس کی خاصیت کیا ہے. عجیب و غریب بات یہ ہے، آپ کو بھی سن کے حیرانی ہوگی، مٹیاری ایک جگہ ہے سندھ میں، ہماری جو جتنی گول مرچ ہے وہ وہاں سے آتی ہے اور ایک بوری بھر کے جب لے کے آؤ تو 100 روپے اس کی محنت ملتی ہے. اس کے علاوہ جتنی موتیا ہے، موتیا نارنگ منڈی اور سندھ سے آتا ہے اور وہ بھی جب ٹوکرا بھر جائے تو اس کے بعد اس میں کرتے ہیں. اس طرح ہمارے ہاں جو خاص طور سے گلاب ہے، گلاب کی ہمارے ہاں 236 قسمیں ہیں جو پاکستان میں ہیں، کاشت کی جاتی ہیں. تو یہ چیزیں ہمیں معلوم نہیں تھیں اور معلوم بھی نہیں ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے پتوں کے علاقے میں اور کلر کہار کے علاقے میں منڈی لگتی ہے گلاب کی، جہاں سے لوگ گلاب خرید کے سارے پاکستان میں لے جا کے فروخت کرتے ہیں. تو صرف ایک چیز ہی نہیں بتانی، اس کی بنیاد بھی بتانی ہے تاکہ ہم اپنی چیزوں کو اون کرنا سیکھیں. ہم گلیڈیٹرز کو تو اون کرتے ہیں کہ یہ پھول جا کے تم نے مجھے تحفہ دے دیا، ہمیں نہیں پتہ لگتا کہ ہمارے ملک کی چیزیں کیا ہیں. تو شاید اسی طریقے سے لوگ اپنی چیزوں کو پسند کرنے لگے، جیسے پاجامے سے پھر شلوار کی طرف واپس آ رہے ہیں. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ ہمارے لوگ انگریز ہوئے تو انہوں نے انگریزوں کے اتارے ہوئے چھوٹے پاجامے پہن کے بازار میں سودا خریدنا شروع کر دیا، تو یہ وہ اپنے آپ کو انگریز سمجھ رہے ہیں. یہ ساری باتیں جو ہیں وہ ہم نے اپنی کلچر میں زبردستی داخل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن جب ہم اپنی روایت پہ آتے ہیں تو ہماری روایت میں لڑکیاں واپس آ گئی ہیں غرارے پہننے کے لیے. شرارے پہن چکی بہت، اب غرارے پہنے جا رہے ہیں.
اب پھر لڑکے جو ہیں سب شیروانیاں پہن رہے ہیں اور جودھپوری یا کسی قسم کی بھی وہ ہو سر پہ ٹوپی وہ پہن رہے ہیں. تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ تقابل کے ذریعے سامنے لانے کی ضرورت تھی کہ ہم جانیں تو صحیح کہ ہم کیا کرتے رہے تھے کیا کر رہے ہیں اور توقع ہے کہ ہوتی جائے گی. مثلا پہلے پہل نئے نئے جب چائنیز کھانے آئے تھے تو ہم کھانے جاتے تھے 8 روپے کی ملتی تھی, اتنا بڑا بول ملتا تھا سوپ کا, 8 روپے کا سوپ ہمارے لیے سب کے لیے کافی ہوتا تھا. اب 80 روپے کا بھی نہیں ملتا اور پھر اس کا استقاع کر لیا عورتوں نے کہ وہ گھر میں بنانے لگی. اب سب آپ کو چائنیز گھروں میں بنا ہوا ملتا ہے, سب چیزیں ہوتی ہیں. تو اس طرح سے چیزیں جو ہیں وہ ڈیولپ کر رہی ہیں آ رہی ہیں, لیکن وہ سیٹ آف آئیڈیاز جو کہ پہلے تھے. مثلا ایک نظریہ پاکستان کو بار بار لوگ روتے ہیں, نظریہ پاکستان تو تھا ہی نہیں شروع میں, یہ تو جنرل شیر علی نے اب اس کے یحییٰ خان کے اس کے ضیاء الحق کے زمانے میں شروع کیا تھا, اس کے یحییٰ خان کے زمانے, ہاں یحییٰ خان کے زمانے میں جنرل شیر علی نے متعارف کرایا تھا اور ہم اس نظریہ پاکستان کو لے کے بیٹھے ہوئے. تو اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں جو ہمارا میڈیا زبردستی ہم پہ تھوپتا ہے اور آپ لوگ جو ہے اس کو یقین کرنے لگتے ہو. جی بچے, جی اب سوال کریں گے, سوال کریں, سوال مختصر ہو, تبصرہ نہ کریں, سوال کریں. جی جی بچے بیٹے انہیں رکھ دیں مائک دیں. میرا نام ڈاکٹر اسامہ ہے, میں سائیکیٹرسٹ ہوں. میرا سوال کشور آپس سے ہے کہ آپ کی کتاب کا عنوان ہے پاکستان کی ثقافت اور تہذیب. یہ پاکستان کی ثقافت اور تہذیب اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کی ثقافت اور تہذیب میں کیا ہے؟ اور کلچر یا تہذیب میں چینج آٹومیٹک تو آتا ہے, لیکن جب اس طرح کے فیصلے ہوتے ہیں جی کہ حجاب پہ 5 نمبر ایکسٹرا ملیں گے, تو اس قسم کو جب انکارپوریٹ کرتے ہیں, یا مجھے کہا جاتا ہے جی آپ کی لائبریری میں قرۃ العین حیدر کی سب سے زیادہ کتابیں ہیں, تو یہ تو قرۃ العین حیدر کی سب سے زیادہ کتابیں ہیں, کہ آپ کی تو پاکستان سے وفاداری ہی مشکوک ہے, یہ تو ہندوستانی وہ ہیں, اور اگر نظریہ پاکستان ہو سکتا ہے نظریہ اسلامی جمہوریہ پاکستان نہیں تھا, اس پہ کمنٹ کر لیں. بات اچھی ہے. دیکھیں یہ پیداوار ہمارے بھٹو صاحب کی ہے. بھٹو صاحب کو چونکہ انہوں نے ساری پارٹیوں کے ساتھ مل کے دستخط لیے تھے اس کے اوپر, تو یہ لفظ اسلامی پہلے جو 56 کا کانسٹیٹیوشن تھا اس میں ایڈ کیا گیا, ان لوگوں نے کیا ہے وہ تھا جمہوریہ پاکستان, 56 میں اسلامی نہیں تھا, نہیں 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 تھا اسلامی, قرارداد مقاصد تھی, ہاں 56 کے ان میں اسلامک ریپبلک آف پاکستان داخل کر دیا, بھٹو صاحب نے کیا تھا اسلامک ریپبلک آف پاکستان, ہاں ہاں یہ ساری باتیں. جی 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 یا نہیں تھا کہ جو مسعود اشرف صاحب نے ایک بڑی اچھی اہم بات کی کہ جو ہماری تغیر پذیر اور نئی جو ثقافت تشکیل پا رہی ہے اس میں عورت کا باہر آنا اور عورت کی بغاوت جو ہے ایک بہت بڑا عنصر ہے, اور جس نے نئی تشکیل جو کی ہے, تو اگر اس کی کوئی عکاسی اس میں آپ نے کتاب کے حوالے سے کہا تھا یا ویسے, تو اگر اس کی کوئی ہے تو وہ کوئی ایک ٹکڑا سا ہمیں ضرور سنائیے گا. برابر آ رہا ہے تذکرہ آخر میں آتا ہے کہ 8 مارچ کو یوم خواتین منایا جاتا ہے, جس میں سال بھر کے خواتین کے بارے میں متعصب قوانین کا بھی جائزہ لیا جاتا ہے. اقوام متحدہ کے دباؤ کے باعث چند شکوں کو چھوڑ کر سیڈاؤ کو حکومت نے تسلیم کر لیا ہے. اس کے باوجود کسی بھی سیاسی پارٹی نے اپنے منشور میں یہ نہیں لکھا کہ خواتین کو اسمبلی اور یونین کونسل میں کتنی نمائندگی ملے گی. اس طرح کی چیزیں ہیں جو جگہ جگہ آتی گئی ہیں. اسی طرح یہ ہے کہ جو کہیں نہیں لکھا گیا, طاہرہ مظہر علی نے ڈیموکریٹک ویمن ایسوسیشن قائم کی کہ غریب عورتوں اور ریلوے ورکرز کی بیویوں اور بیٹیوں کی حت المقدور مدد کی جا سکے, اور جب تک وہ صحت کے ساتھ زندہ رہیں عورتوں کی خدمت کرتی رہیں. کنیز فاطمہ کراچی میں لیبر یونین میں متحرک رہیں. 12 فروری 1983 کے
مظاہرے کی یاد میں پاکستان بھر میں عورتوں کا قومی دن منایا جاتا ہے. اس کے علاوہ بلوچستان میں خواتین کی تعلیم کی شرح صرف 23% ہے. خانوں سرداروں اور جاگیرداروں کے باعث کیچ اور خوزدار کے علاقے میں اسکول بہت ہی کم ہیں اور تعلیم کی شرح بھی بہت کم ہے. گوادر میں لڑکیوں کو عبداللہ خادم حسین نے بند بنانا اسکولوں میں پڑھانا اور مچھلی کے سینڈوچ بنانا سکھایا تھا. یہ بھی 70 اور 72 کی بات ہے. بہت سی لڑکیاں اپنی ماؤں سے اجازت لے کر ان علاقوں میں برگر بھی بنا رہی ہیں. زیادہ تر عورتیں مچھلیاں صاف کرتی ہیں اور مچھلیاں صاف کرنے میں ان کے ناخن ہی غائب ہو جاتے ہیں. دیکھیے ایک دوست میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے حق میں اور پاکستان کے خلاف. بات یہ ہے کہ کشور کی کتاب کا نام بھی پاکستان کی تہذیب و ثقافت ہے. پاکستان بننے کے چند سال بعد تہذیب پاکستان کی تہذیب کے بارے میں کافی لمبی بحث ہوئی تھی. فیض صاحب نے بھی حصہ لیا تھا, پروفیسر قرار حسین نے بھی حصہ لیا تھا, جمیل جالبی نے بھی حصہ لیا تھا, حتیٰ کہ ہمارے وہ جو تھا کیا نام تھا سب نے حصہ لیا تھا. اور بحث یہ چل رہی تھی اس لیے کہ ہمارے ہاں جو بہت ہی جوشیلے لوگ تھے پاکستان کے نعرے لگانے والے, انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ 47 کے بعد ہماری تہذیب شروع ہوئی. یا پیچھے جاتے ہیں تو کہنے لگے جی وہ ابن قاسم صاحب جب تشریف لائے تھے تو ہماری تہذیب شروع ہو گئی تھی, محمد بن قاسم صاحب. اچھا اس کے بعد لوگوں نے یہ کہا کہ ہماری یہ کافی بحث ہو چکی اور اس پر حتیٰ کہ ہمارے اعتزاز احسن صاحب نے انڈس ساگا کے نام سے ایک کتاب لکھ دی جو بہرحال انہوں نے بڑی محنت کی ہوگی لیکن بہرحال وہ کتاب صحیح کتاب نہیں ہے. اس لیے کہ ہماری تہذیب پرانی تہذیب ہے اور ہماری تہذیب میں سب شامل ہیں, ہندو بھی شامل ہیں, مسلمان بھی شامل ہیں, سکھ بھی شامل ہیں. جب تک آپ اس بات کو تسلیم نہیں کریں گے اس وقت تک ہمارا کلچر اور ہماری تہذیب ترقی نہیں کر سکتی. مجھے خوشی ایک بات کی یہ ہوئی ہے, ابھی میں مرزا صاحب کو بتا رہا تھا, ہم جیسے چانکیہ کا نام لیتے ہیں گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں کہ کہا چانکیہ بڑا چکر باز تھا اور یہ تھا وہ تھا. صاحب چانکیہ ہمارا تھا, ہمارے علاقے میں پیدا ہوا تھا, پاکستان بننے سے پیدا ہوا تھا. آپ ارتھ شاستر پڑھیے اور ارتھ شاستر پڑھنے کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ اس نے جو حکومت کے بارے میں جو باتیں لکھی ہیں وہ آج تک مانی جاتی ہیں. مجھے خوشی اس بات کی ہوئی کہ چند دن پہلے ہمارے پارلیمنٹ کے ایک ہندو ممبر نے چانکیہ پہ مضمون لکھا ہے اور جنگ جیسے اخبار نے اسے چھاپا ہے. یہ بہت خوشی کی بات ہے. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا قرۃ العین حیدر, اس سے آپ علیحدہ نہیں ہو سکتے. وہ سب ہمارے ساتھ ہے, ہمارے خون کا حصہ ہے. اگر ہم اس سے انکار کر دیں گے تو ہماری تہذیب وہ تہذیب نہیں ہوگی. کشور نے تو تاریخ لکھی ہے نا پوری ہماری کلچر کی, لیکن یہ کہ بنیاد ہماری وہ پرانی ہے. جب تک آپ اس کو قبول نہیں کریں گے یہ ہڑپا ہمارا ہے, اس سے پہلے آپ وہ جو بلوچستان کا علاقہ ہے وہ ہمارا ہے. وہ جو لوگ پیدا ہوئے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ ویدے ہمارے علاقے میں لکھی گئی ہیں. سنسکرت کی جتنی علمی کتابیں چاہے پانینی کی ہو یا کسی کی بھی ہو سب کے سب اس علاقے میں لکھی گئی ہیں. اور پھر اس علاقے پر اچھا ایک اور بات بھی ہے, یہ کلچر ایک کلچر ہندو نہیں ہے, اس میں گریک کلچر بھی شامل ہے. مرزا صاحب اس کی گواہی دیں گے, 200 سال یونانیوں نے یہاں پر حکومت کی ہے, اسی علاقے پر, ہمارا جو علاقہ ہے یہ آگے نہیں, اس علاقے پر حکومت کی ہے. تو کلچر ہمارا کمپوزٹ کلچر ہے اور جب تک ہم اس کمپوزٹ کلچر کو قبول نہیں کریں گے ہم اسی طرح جھک مارتے رہیں گے اور یہ دہشت گرد پیدا کرتے رہیں گے, شدت گرد پیدا کرتے رہیں گے. دیکھیے اس میں ایک منٹ لگا میں تھوڑی سی بات کروں. دو باتیں یہاں پر ہوئی ہیں, ایک تو یہ ہے کہ مسعود ارشد صاحب نے یہ بڑی اچھی بات کی چانکیہ کی بات کر کے, اور پانینی کی بات میں کرتا ہوں. پانینی جو سب سے پہلا گرامیرین ہے سنسکرت کا, افتخار صاحب بڑے ماہر ہیں گرامر کے, اس نے کتاب لکھ دی اشٹ دھیائے, دی 8 چیپٹرز. وہ لاہور میں پیدا ہوا جو کہ سوابی میں دریائے سندھ کے کنارے واقع ہے, چھوٹا لاہور ہی کہتے ہیں اسے. چھوٹا آپ اس بڑے لاہور کے مقابلے میں, بڑے لاہور والے تو سب کو چھوٹا کہتے ہیں, اس کو بھی چھوٹا کہہ رہے ہیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ گریٹر پنجاب ہے ہمارا, تخت لاہور ہے, ہم جس کو مرضی چھوٹا کہہ لیں. اچھا دوسری بات میں یہ کرنا چاہتا تھا
کہ یہ جو عورتوں کو باہر آنا ہے یہ بھی ایک مسکنسیپشن ہے. کیا عرصہ دراز سے پنجاب اور سندھ کی عورتیں کھیتوں میں کام نہیں کر رہی تھیں؟ وہ باہر نہیں آتی تو کیا اندر بیٹھ کے وہ روئی توڑتی تھی، کوارٹر پہ کک کرتی تھیں؟ اور دوسرے جو کھیتوں میں کام کرتی تھیں وہ عرصہ دراز سے مردوں کے شانہ بشانہ باہر آ کے کام کرتی تھیں، غلام کی حیثیت سے کام کرتی تھی، شانہ بشانہ نہیں کرتی تھی. شانہ بشانہ کیا، دیور شیئر شیئر ہولڈر. دیکھیے یہاں پر آپ فیمنزم اور اس کا چکر نہ چلائیے، جو صحیح بات ہے نا. ایک تو یہاں پر عورت فاؤنڈیشن والے بیٹھے ہوئے اور دوسرے آپ شروع ہو گئے. دیکھیے جب آپ اکنامک ایکٹیویٹی میں شیئر ہولڈنگ کرتی ہیں تو آپ ایک ایکول حیثیت سے کام کرتی ہیں، آپ غلام حیثیت سے کیا کرتی ہیں؟ ایسا بالکل آپ، چونکہ میں دیہاتی آدمی، میں گزارش کرتا ہوں، میں دیہاتی آدمی ہوں اور کسان بھی ہوں اور زمین کے ساتھ تعلق رکھتا ہوں، لہٰذا میں آپ کو صحیح بات کہوں گا کہ واقعی عورت کے ساتھ ایسا نہیں تھا. ٹھیک ہے وہ اپنی طرح خلوص سے، عورت ویسے یہاں کی جو ہے یہ خلوص کے ساتھ زمین کے ساتھ اور مرد کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن آپ یہ کہیں گے کہ وہ برابری کی سطح پہ کام کر رہی تھی گھر میں، ایسا نہیں تھا. ایک اور خرابی یہ ہوئی، ایک خرابی ایک اور بھی ہوئی ہے جس کی طرف میں نشاندہی کرنا چاہتا ہوں، وہ بڑی ضروری ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ شروع میں واقعی وہ باہر میں، مثلا شہروں کے اندر بھی یا ہر جگہ پہ بھی آپ دیکھیں گے، ہماری عورت کو بھی بیچاری کو بہت سارا تبدیل ہونا پڑا ہے. ہمارے ہاں جیسا کلچر تبدیل ہوا مذہب کا، جہاں جس طرح ضیاء الحق کے دور میں یا اس سارے عرصے میں آپ دیکھیے، ہمارے ہاں مذہب کی صورت ہی تبدیل کر کے رکھ دی، عورت کی بھی صورت تبدیل کر کے رکھ دی تھی. ایسے عرصے میں واقعی ان لوگوں کی خدمات جو ہیں، جیسے کشور نائید لوگ جو ہیں، ان کے ساتھی جو ہیں، ان کی خدمات بہت اہم ہیں، انہیں سمجھنا چاہیے. انہوں نے واقعی جتنی تحریک چلائی ہے یہ بہت شدید، یہ اسی سے ہی تو ان کے اندر اعتماد پیدا ہوئے. نہیں ہو رہی کہ انہوں نے، وہ تو اپنی جگہ مسلم بات ہے، لیکن میں جو بات کر رہا ہوں اس کو سمجھیں. عورت جب باہر آ کے کام کرتی تھی تو کیا وہ باہر نہیں آتی تھی؟ میں اس کی بات کر رہا ہوں، میں اس بات کو بات کریں. آپ اس کی ایکویلٹی کی بات کرنا شروع کر دیتے ہیں. اچھا دوسری بات یہ ہے، آپ کا سوال کیا ہے؟ آپ کا سوال طاہرہ، بہت شکریہ کشور آپا، آپ کو بہت بہت مبارک ہو. آپ کی سینکڑوں بیسیوں دسیوں کتابوں میں یہ ایک بہت عمدہ بہت اہم اضافہ ہے، اور میں امید کرتی ہوں کہ یہاں پر کتاب مل رہی ہوگی اور ہم اس کو یہاں خریدیں گے اور انشاءاللہ ضرور پڑھیں گے. بہت مبارک. میں سمجھتی ہوں کہ تہذیب، ثقافت، رسم و رواج، روایات کو ایک انگریزی کے لفظ کلچر میں اگر ہم تبدیل کر دیں تو اول تو یہ ناانصافی ہوگی، اور دوسرا یہ ہے کہ سمجھنے میں کہ پاکستان ہے کیا، جنوبی ایشیا ہے کیا، ہم کتنے جڑے ہوئے ہیں، اس میں اصطلاحات اور زبان کا استعمال، لغت کا استعمال، دا کلچر آف لینگویج، یہی آپ سے سوال ہے کہ کیا اس کتاب میں آپ نے دا کلچر آف لینگویج، جو اچھی چیزیں اور بری چیزیں. اب مثلا حمید شاہد صاحب کہہ رہے تھے کہ تمام کلچر اچھا ہوتا ہے، تو کاروکاری کا کلچر بھی کیا اچھا ہوتا ہے؟ نہیں، جو برے مظاہر ہیں ان کے اوپر انہوں نے بڑی بات کی ہے. میں اس آخری حصہ پڑھ دیتی ہوں. برے صغیر میں موسموں کا اثر تہذیب، پکوان، گیتوں، کھیلوں، دستکاریوں اور پھولوں پر بھی ہوتا ہے. اس کے علاوہ زمین پر پڑتی بوندوں کے باعث مٹی کی خوشبو کیسا مزہ دیتی ہے، اس کا حوالہ ادب کے ساتھ لوک گیتوں میں بھی ملتا ہے. مرد پہلے سائیکل چلاتا تھا، پھر موٹر سائیکل پر آیا، اور اب گاڑیوں میں جن میں سی سی ڈبلیو اور ڈی پلیئر اور ریڈیو بھی نصب ہوتا ہے. کھیتوں میں کام کرتی عورتیں اور مرد ریڈیو پر گانوں کے علاوہ بی بی سی کی خبریں بھی سنتے ہیں. برانڈیڈ ڈیزائن کی نقل اگلے دن ہی بازار میں موجود ہوتی ہے، جیسے کسی مقبول ڈرامے کی فلم سی ٹی وی پر چھوٹے شہروں میں تک میں دستیاب ہوتی ہے. جیسے کسی اگر نہیں ہے تو علم اور ذہن کی بلوغت، جسے انسانیت کا نام دیا جاتا ہے. اب تک ہمارے مدرسے ہوں یا مائیں قرآن کریم معنی کے ساتھ کم ہی پڑھاتے ہیں. آج کا نوجوان موٹر سائیکل اور بزرگ عموماً سائیکل ہی چلاتے ہیں. پاکستان کی تہذیبی ہماری مٹی سے وابستہ ہے. یہی
जिसमें कहीं रेत है तो कहीं कंकर और कहीं पानी की टोबे, पानी के टोबे के किनारे एक किनारे पर औरत पानी का मटका भर रही है, फिर दूसरे किनारे के ऊपर भैंस पानी पी रही है। यही पानी बोतलों में भरकर शहरों में भेज दिया जाता है। ये तहजीब के औराक है। वो जो बात आपने नहीं उन्होंने जो की थी, मैं उसकी तरफ आता हूँ। ये जो कल्चर है बेसिकली, आप ये एक जो ताकतवर का कल्चर होता है उसे आप कल्चर, उस इलाके का कल्चर ना कहें, ताकत का कल्चर और है। अमेरिका अगर आपके हमसाये में बम फेंक देगा या शाम के अंदर कोई जो ताकत का, वो एक दूसरा कल्चर है ताकत का। हमारे यहाँ जो वडेरे का कल्चर है, क्या उस इलाके के सारे लोगों ने उन्हें तस्लीम कर लिया है दिल से? अवाम ने तस्लीम नहीं किया है, नफरत मौजूद है उनके अंदर, उनके अंदर हिम्मत नहीं है कि वो उसके अंदर रिजिस्ट कर सके, उसके अगेंस्ट वो आवाज उठा सके, इसलिए उन्हें पता है कि हमारे साथ सलूक क्या होना है। खराबी ये, जब तक वो तस्लीम ना हो जाए उसे कल्चर नहीं कह सकते। जो चीज जिसको वो रद्द कर रहे हैं आवाम, आप उसे कैसे कल्चर कह सकते? अच्छा, उसको समझ लें कि ये खास तौर से पहनते थे कुर्ता शलवार। जिस दिन भुट्टो साहब ने कुर्ता शलवार को बाकायदा पहनना शुरू किया, उस दिन से सरकारी अफसरों ने भी कुर्ता शलवार पहनना शुरू कर दिया। ज़ियाउल हक़ साहब आए तो उन्होंने इतना इजाफा किया कि उस कुर्ता शलवार के ऊपर उन्होंने वेस्ट कोट पहना दी। बस इस तरह से कल्चर की तब्दीलियाँ सरकारी सतह पर होती रही। देखिए, बात यह है, हमारी जो पुराने कल्चर के साथ रोमांटिसिज्म है ना, वो हमारी पसमानदगी की को कायम रखने के लिए उसके साथ वो रोमांटिसिज्म वाबस्ता की गई है। मसलन हम कहते हैं कि थरपारकर का इलाका है, उसमें औरतों ने हमें PTTC के जो हमारे ब्रोशर हैं कल्चर और टूरिज्म के, उसमें उसके घड़े उठाए हुए और चूड़े पहने हुए, वो सारा कल्चर एक पानी की टूटी की मार है। एक पानी की टूटी लग जाए तो घड़ों का कल्चर गायब हो जाएगा। हम वहाँ पर ना वो डेवलपमेंट करना चाहते हैं, ना वो कल्चर को गायब करना चाहते हैं हम। तो ये दिस इज अंडर डेवलपमेंट, दिस इज नॉट, दिस इज अ डिस्पैरिटी, इकोनॉमिक डिस्पैरिटी जिसका। अच्छा, आप और एक सवाल कोई करेगा? हाँ जी, बताइए आप। जी, मैं कहना चाहूँगी किशोर आपस से कि हमें लगता है कि जैसे हमने इनटॉलरेंस का कल्चर जो है ये कब से शुरू हुआ है और ये इसका क्या किया जा सकता है? अब तक जारी है जी, और ये ज़्यादा बढ़ रहा है, इसका क्या किया जा सकता है? देखिए, इन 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 नहीं, मैं क्या, शायद आपने बंद किया। चूड़ियों वाला कल्चर ये बात नहीं है, नलके लग रहे हैं वहाँ, ना पानी निकल रहा है। उसके बावजूद मैं गई कोठरी में तो वहाँ पे औरत ने घूंघट निकाला हुआ। मैंने कहा, मैंने सारी औरतें इकट्ठी कर ली हैं, ये तुमने घूंघट क्यों निकाला है? कहती है, ये मेरी बड़ी भावज है, ये मेरी छोटी भावज है, ये मेरी नंद है, ये मेरी सास है। तो मैंने कहा, क्यों, इनसे क्यों? कि जो मेरे रिश्तों में सब बड़े हैं उनसे मुझे घूंघट निकालना है। अच्छा, इसके जवाब हमारे कायम अली शाह की ज़ुबान में सुनिए। वो गए, उन जब कहा गया कि बड़ी इतनी ख़राबी हो रही है, तो उन्होंने कहा, देखें, औरतें जितनी आई थी सबने घूंघट निकाला हुआ था, पता नहीं चलता था कौन जवान है कौन बुढ़ी है। ये कायम अली शाह जो वहाँ के रहने वाले हैं वो ये कह रहे थे औरतों के बारे में। और पहले हमारे इसमें मैंने लिखा है, हमारे पहले जो जितने उनको छोड़ें, जितने गांव की कच्चे घर होते थे वो लीप लिपा के तैयार रखती थी। तो जितने फॉरनर्स, अच्छे दिन भी थे जहाँ फॉरनर्स आते थे, उन्हें 100 रुपया दे के उनका वो कमरा किराए पर लेकर मट्टी की ज़मीन पे लेटना सीखते थे। और फिर उनसे गाय के बकरी का दूध और वो जो ज्वार की रोटी बनाती थी और उनकी जो चटनी थी उसको वो नाश्ते में खा के खुश होते थे। हमें सब कुछ भूल गया है, हमें अपना सब कुछ भूलते जा रहे हैं। और ये बात उसमें ये है कि औरतें जब यहाँ तक चूड़ी पहने, इसका मतलब है वो बेवा है। जो पूरी पहनेगी, इसका मतलब ये है कि वो शादीशुदा और शौहर वाली हैं। तो ये चीज़ें कल्चर का हिस्सा हैं, इनको आप मिटा नहीं सकते।
چلیے ہم اپنے اس کلچر کو قائم رکھیں جو مٹی کو سونے کا ہے اور ہم مٹی پر سونا شروع کر دیں دوبارہ. آپ آپ ان کو اچھا دیکھیے میری بات سنیے, آزاد کر دیں, ایک منٹ مسعود صاحب یہ سب نکل جائے گا, ختم ہو جائے گا. ہاں مالی صاحب, مسعود صاحب ایک منٹ, ہم نے آج بہت اچھی بحث ہوئی ہے اور اس پہ کشور نے اپنا موقف بہت ہی خوبصورت انداز میں پیش کیا ہے اور ان کی جو جگہ جگہ ایک وانڈرنگ ہے نا پورے پاکستان میں, اس سے ان کے اس کتاب میں تقویت ملی ہے کہ انہوں نے بہت ساری وہ چیزیں دیکھی ہیں جو کہ ہم لوگوں نے نہیں دیکھی یا بہت سارے لوگوں نے نہیں دیکھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی کتاب ان لوگوں کے لیے جو ان باتوں سے ناواقف تھے یا ابھی تک ان تک نہیں پہنچی تھی, ان کے لیے ایک بہت بڑی یعنی کہ انفارمیشن کا باعث ہوگی اور لوگ اس کو مزید پروپ کریں گے کہ یہ چیزیں کہاں کیسی ہیں اور کیوں ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اب ٹائم ختم ہو گیا ہے, تو شکریہ آپ لوگوں کا, آپ نے بہت اچھے سوال کیے اور کشور کا سب سے زیادہ شکریہ. Thank you so much. Our next session will start at 4:15 and the title of the session is Women and Excluded Groups in Political Parties and Legislative Bodies.